खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उमर है, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले दरख्वास्त है, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर मेरा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। जश्न आज़ादी तक का हमारा टारगेट है 5000 सब्सक्राइबर्स का, और उम्मीद करता हूँ आप इसको कंप्लीट कराने में हमारी मदद करेंगे। सबसे पहले आगाज़ करूँगा बनू में हुए वाक़ये से। बनू के अंदर जो फायरिंग इंसिडेंट पेश आया है और उसके बारे में सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ कयास आराइयाँ चल रही हैं। कल मैंने इस पर बात नहीं की थी, मैं थोड़ी सी और ख़बरें आने का वेट कर रहा था, जो मुझे ऑथेंटिक रिसोर्सेज से चीज़ें पता चलनी थी, मेरी जो रिसोर्सेज हैं उनका भी वेट कर रहा था। दो तरीके के बयानियाँ इस वक्त सामने आए हुए हैं। एक ये है कि ये जो कार्रवाई की गई है, अमन मार्च था बनू में, पहले ये बता दूं, और उस अमन मार्च के ऊपर जो फायरिंग हुई है, एक चीज़ ये बताई गई है कि वो अस्करी के सामने हुई है, तो उसी इतराफ़ के अंदर। तो एक चीज़ ये सामने आई है कि ये सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से किया गया है, और दूसरी चीज़ ये सामने है कि ये इंतशार फैलाने के लिए कुछ एलिमेंट्स की तरफ से किया गया है। तो अभी तक ये एक्चुअल चीज़ है क्या, ये इसके ऊपर कोई हतमी फैसला नहीं आया है, कोई हतमी बात सामने नहीं आई है। जैसी कोई बात, कोई चीज़ सामने आएगी, आपको फ़ौरन उससे आगाह किया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए उसके लिए, ताकि आने वाली जो भी खबर हो वो आप तक पहुंच सके। अब चलते हैं अपनी दूसरी खबर की जानिब, जो कि मरियम नवाज साहिबा से रिलेटेड है। मरियम नवाज साहिबा ने जो बयान दिया, अदलिया के ऊपर बात की, सुप्रीम कोर्ट पर जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है, वो तहरीक इंसाफ की जो सीटें हैं, रिजर्व सीट्स वापस करने का, तो उसके बाद से हुकूमत के अंदर अजीब सी खलबली मच गई है। ये बैन लगने वाली बात भी तभी सामने आई थी, और मेरा ख्याल में हुकूमत इस चीज़ को मेच्योर तरीके से डील नहीं कर पा रही है, तो काफ़ी उनको मुश्किलात हो रही हैं। कोई भी आ रहा है, वो एक बयानिया दे रहा है, दूसरे लोग आके उस बयानिया की सफाइयाँ दे रहे हैं। जैसे अता तारड़ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उन्होंने बड़े क्लियरली बताया कि जी हम बैन लगा रहे हैं। फिर इसहाक डार साहब ने कहा, इसहाक डार साहब जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट एंटिटी हैं, समधी भी हैं और वज़ीर ख़जाना नहीं, वज़ीर ख़ारजा हैं इस बार। ख़जाना हमेशा मेरे मुंह से निकलता है क्योंकि वज़ीर ख़जाना ही रहते थे वो, वज़ीर ख़ारजा हैं। और उससे बड़ी बात, नायब वज़ीर आज़म है भाई वो आपके, ठीक है, हमारे पाकिस्तान के। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट एंटिटी है। उन्होंने आकर फिर ये बताया कि नहीं, पहले जब हुकूमत मुशावरत करेगी इत्तेहादियों के साथ, उसके बाद ये चीज़ होगी, इम्प्लीमेंट होती है या जब भी होती है। तो इसी तरीके से ये जो अभी मरीम नवाज साहिबा वाला बयान आया है, जो कि मुझे थोड़ा मुज़ायका खेज़ भी लगा, जो उन्होंने बात बोली कि जजेस को चाहिए कि वो अपनी ज़मीर की बुनियाद पे नहीं बल्कि आइन की बुनियाद पर फैसले करें। तो मेरे ख्याल में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि पहले भी आइन को कितना तोड़ मड़ोड़ कर उसके साथ क्या किया जा चुका है और किस तरीके से अपने फैसलों के लिए आइन को इस्तेमाल किया गया है। तो ये अब हर हुकूमत में ही देखने को आ रहा है। तहरीक इंसाफ हो या नून लीग हो या पीपल पार्टी हो, अगर फैसला अपने हक में होता है तो हर चीज़ अच्छी लगती है, अगर फैसला अपने हक में नहीं होता तो फिर तनकीद शुरू हो जाती है। वही बात है, कौड़ा कौड़ा तू तू, मीठा मीठा हप हप। तो अब आगे ये कब तक रविश कायम रहेगी और आगे भी हुकूमतें ऐसा ही करती रहेंगी, तो ये इस तरीके के मामला जो हैं वो ज़्यादा अरसे चल नहीं पाएंगे। जब तक सब एक पेज पर नहीं आएंगे और खुश दिली के साथ फैसले कबूल नहीं करेंगे, तब तक मसले मसाइल बरकरार रहेंगे। एक और बयान भी उनका है जो सनम जावेद से रिलेटेड है, कि उन्होंने बताया कि किसी की भी गिरफ्तारी हो, वो कोई खातून हो, तो वो उसको कंडेम करती हैं, लेकिन इसका ये मकसद नहीं है कि वो किसी भी तरीके के बयानिए देती रहें और उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं होगा। ये एक समरी थी उनके बयानिए की। उन्होंने नाम कहीं नहीं मेंशन किया सनम जावेद का, लेकिन जो वो बात कर रही थी उससे क्लियर था कि वो किसके बारे में बात हो रही है। फिर सनम जावेद साहिबा का भी बयान आया है कि आप मेरा नाम लेती तो मैं आपको बताती, और अब मुझे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आपने जो है वो बद अखलाकी नहीं करनी, मतलब जो आपने अल्फाज चुनने हैं उसका ज़रा चुनाव बेहतर होना चाहिए, तो मैं वही अच्छी तरीके से अल्फाज चुन के आपको जवाब दूंगी। तो इस तरीके की बात इनके बीच में चली, वही वॉर जो अल्फाजों की चलती है। फिर अज़मा बुखारी साहिबा का भी उसके ऊपर एक ट्वीट आया है कि बीबी आराम से। तो ये अब तक की इनके बीच में डेवलपमेंट हुई है, और मेरा ख्याल में ये जो ट्विटर वॉर और अल्फाजी जंग जो चल रही है तहरीक इंसाफ और नून लीग के बीच में, मैं नहीं समझता ये ख़त्म होने वाली है कभी भी। उनके भी जो सोशल मीडिया वॉरियर्स हैं और इनके भी जो सोशल मीडिया वॉरियर्स हैं, अब ये इन चीज़ों के ऊपर की क़यादत तो बयान दे देती है ना, ये तो बयान दे के साइड पे हो जाते हैं। फिर अब जो काम है ये वॉरियर्स का है, ठीक है, ये आपस में लड़ते रहेंगे, वो जी वो सही कह रही थी, उन्होंने ये कहा था, उन्होंने ये कहा था, और ये जंग जो है चलती रहेगी। तो अब ज़रा बात कर लेते हैं डोनाल्ड ट्रंप की। पाकिस्तान की जो क़यादत है वो थोड़ा बहुत शशोपंज में है इस चीज़ को लेकर कि अगर डोनाल्ड ट्रंप सदर बन जाता है
تو پھر پاکستان کے ساتھ ڈیلنگ کیسی رہے گی اور اس کے بعد تحریک انصاف کا کیا ہوگا، اس چیز کو لے کے تھوڑا سا ابھی حکومت جو ہے وہ ششپنج میں ہے، جبکہ فچ نے تو بڑی ہی صاف بتایا تھا، میں نے اپنی پچھلے ویڈیو کے اندر بھی ذکر کیا تھا کہ اکانومی جو ہماری ابھی کی جو گورنمنٹ ہے یہ 18 مہینے لاسٹ کرے گی، کیونکہ اکانومی ان سے پراپر نہیں سنبھل سکتی اور یہ بڑھے گی اب مہنگائی جو ہے۔ اور یہ بات بھی انہوں نے بولی تھی کہ الیکشن نہیں ہوں گے، ٹیکنوکریٹ کی گورنمنٹ آئے گی۔ تو یہ معاملہ اب جس طرف جا رہا ہے، ابھی اگر آپ حالات دیکھیں، بہت جگہوں سے مارشل لا کی بھی صدائیں آ رہی تھی، بہت جگہوں سے ایمرجنسی کی صدائیں آ رہی تھیں، تو یہ ذرا ابھی کچھ کھچڑی ہے جو کہ پک رہی ہے، لیکن ابھی تک پوری طریقے سے اس کی کوئی بھنک سامنے نہیں آئی ہے کہ یہ ایکچولی ہونے کیا والا ہے۔ تو جیسے ہی مجھے کوئی بھی خبر ملتی ہے جو اوتھینٹک ریسورس سے ہوگی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا، آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اس کے لیے۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں اویس لغاری صاحب کی، جو انرجی کے منسٹر ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے ختم کر دیے جائیں گے تو پاکستان کو فیوچر میں بڑا نقصان ہوگا، اور اگر معاہدے ختم کر دیے جائیں گے تو پہلی چیز تو یہ کہ بھائی بجلی نہیں ملے گی، جب بجلی نہیں ملے گی تو ملک کے اندر مزید مسائل بڑھیں گے۔ اور ایک اور چیز بھی ہوتی ہے، آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے سے آپ ظاہر دکھا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی گورنمنٹ جو ہے وہ سنسیئر ہے، تبھی آپ کو بیرونی سرمایہ کاری جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے۔ اگر آپ ایسی کسی کے ساتھ بھی معاہدے ختم کر دیں گے تو اس کا بڑا بیڈ امپیکٹ جاتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف گوہر اعجاز صاحب یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ سیریس لے آئی پی پیز کے ساتھ جو معاہدے ہیں اور ان سے کسی طریقے سے بات چیت کا راستہ نکالے تاکہ ان معاہدوں کے اندر کچھ چینجز کیے جا سکیں، ورنہ عوام کے اوپر یہ جو بیجا بوجھ پڑ رہا ہے یہ بڑھتا رہے گا۔ اور انہوں نے ایک یہ چیز بھی بولی ہے کہ یہ آئی پی پیز کو اون کون کر رہے ہیں، اس چیز کو بھی ذرا سامنے لے کے آئیے عوام کے سامنے، اور کس کو فائدہ پہنچ رہا ہے ان تمام ڈیل سے، یہ چیز بھی سامنے آنی چاہیے۔ تو میرے خیال میں ان کی یہ کہیں بھی بات کافی حد تک لاجیکل ہے۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں بنگلہ دیش کی۔ وہاں پر کرفیو امپوز ہو گیا ہے کیونکہ حالات بہت زیادہ خراب ہو رہے تھے۔ پاکستانی گورنمنٹ نے جتنے اسٹوڈنٹس وہاں پر موجود ہیں، جو بھی طالب علم یا عام لوگ بنگلہ دیش میں رہ رہے ہیں جو پاکستان سے ہیں، ان کو کہا گیا ہے کہ اپنے آپ کو دور رکھیں ان تمام مسائل سے، ان تمام دنگے فساد سے، تاکہ آپ کو کوئی پرابلم فیس نہ کرنا پڑے۔ تو امید کرتا ہوں کہ تمام لوگوں تک یہ میسج پہنچ گیا ہوگا کہ ان کو کسی بھی طریقے کے مسئلے میں نہیں پڑنا ہے۔ اب میں ذرا بات کر لیتا ہوں جو بائیڈن صاحب کی۔ ان کے اوپر کافی پریشر ڈیولپ کیا جا رہا تھا کہ وہ صدارتی انتخابات سے اپنا نام وڈرا کر دیں، کیونکہ یہ باراک اوباما صاحب کی طرف سے بھی ان کو کہا گیا تھا کہ ان کو جیتنا کافی ان کے لیے مشکل ہوگا۔ تو اب حلقوں سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ انہوں نے اس بات پہ ایگری کرنا شروع کر دیا ہے، غور کر رہے ہیں فی الحال وہ کہ ان کو اپنا نام وڈرا کر دینا چاہیے صدارتی انتخابات سے۔ تو اس کے اوپر حتمی خبر آتی ہے کوئی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے وہ بھی۔ ٹی ایل پی کے ساتھ جو مذاکرات تھے حکومت کے وہ کامیاب ہو گئے اور فیض آباد دھرنا ختم کر دیا گیا۔ کریڈٹ گوز ٹو رانا ثناء اللہ صاحب، کیونکہ انہی کو بھیجا گیا تھا گورنمنٹ کی طرف سے بات چیت کرنے کے لیے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کے پاس ابھی کوئی منسٹری تو نہیں ہے لیکن وہ مشیر ہیں اس وقت، تو انہوں نے بڑی ہی اچھی طریقے سے اس چیز کو ڈیل کیا اور یہ دھرنا جو ہے بڑے طریقے کے ساتھ ختم ہوا۔ اور ٹی ایل پی والوں کو یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ جو جو ان کے مطالبات تھے ان کو پورا کیا جائے گا، جس کے اندر ہے عافیہ صدیقی صاحبہ کی رہائی کے اوپر بات کرنی ہے، اور جو اسرائیلی پروڈکٹس ہیں ان کو بین کرنا ہے، اور جو نتن یاہو ہیں ان کو ڈکلیئر کرنا ہے کہ وہ عالمی دہشت گرد ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو انہوں نے کہی تھیں اس کے اوپر یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ پاکستان اس کے اوپر عمل کرے گا۔ تو اس کے بعد انہوں نے وہاں سے وہ دھرنا سعد رضوی صاحب نے ختم کر دیا۔ ایک اور اہم خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ ٹی ٹی پی کے چیف نور ولی ویسود کی کال لیک ہوئی ہے، جس کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ ان کو کس طریقے سے پاکستان میں حملے کرنے ہیں اور پاکستان آرمی کو ٹارگٹ کرنا ہے، ان کی فیملیز کو ٹارگٹ کرنا ہے۔ تو یہ کال جو لیک ہوئی ہے اس کے بعد میں سمجھتا ہوں جو ہماری سیکیورٹی ہے وہ اور زیادہ سخت کر دی جائے گی تاکہ اس طریقے کے حملوں کو روکا جا سکے۔ اگر آپ دیکھیں ہماری سیکیورٹی فورسز مستقل اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہی ہیں اور ہر محاذ پہ لڑ رہی ہیں، تو اس وقت ضرورت ہے کہ قوم ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہو تاکہ وہ کسی بھی خطرے سے آرام سے نمٹ سکیں۔ کینیڈا کے اندر پہلی دفعہ آرمی چیف ایک خاتون بنی ہے جن کا نام ہے جینی کریگنن، اور وہ اب آرمی کو لیڈ کریں گی، آرمی چیف ہیں۔ اسی کے ساتھ اب اینڈ میں تھوڑی سی موسم کی بات کریں گے۔ پاکستان کے اندر گرمی کی شدت بالکل کم نہیں ہو رہی ہے، اور کراچی کے اندر تو کل تھوڑی سی بارش ہوئی ہے، گرمی جو ہے اپنے عروج پر ہے۔ تو اس موسم میں تمام لوگوں کو چاہیے کہ ہائیڈریٹڈ رہیں اور پانی استعمال، میں نے بھی اپنے ساتھ رکھی ہوئی ہے، پانی کا جو استعمال ہے یہ کرتے رہنا ہے۔ ہر تھوڑی دیر کے بعد ایک گھونٹ پانی ضرور پیجیے تاکہ آپ کی باڈی ہائیڈریٹڈ رہے۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے انسان کا اتنا پسینہ نکل جاتا ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا، گرمی میں کبھی آپ باہر گئے، کہیں اے سی نہیں ہے، آپ کسی جگہ باہر گئے ہیں، کوئی گروسری شاپنگ کر رہے ہیں، کوئی بھی چیز کر رہے ہیں اور آپ پانی نہیں پی رہے،
پسینہ آپ کا مسلسل بہہ رہا ہے، آپ کو پتہ نہیں چلے گا آپ کب فینٹ ہو جائیں. تو اس لیے اس تمام چیز سے بچنے کے لیے، اس ہیٹ ویو سے بچنے کے لیے پہلی تو کوشش کیجیے اگر غیر ضروری کام ہے تو گھر سے باہر نہ نکلیے. آپ دفتر جا رہے ہیں، گھر جا رہے ہیں، وہیں تک اپنے آپ کو محدود کریں، بلا ضروری کہیں نہ نکلیں اس موسم میں. اور اگر آپ نکل بھی رہے ہیں تو پانی کا خاص خیال رکھیے. اور اگر آپ کو لگتا ہے حد سے زیادہ پسینہ آ رہا ہے تو تھوڑا سا اس پانی میں نمک یا نیبو نچوڑ کے ڈال دیجیے تاکہ آپ کی جو نمکیات ہیں باڈی کے اندر وہ پوری ہو سکیں، جس کو ہم ORS کا پانی بھی بولتے ہیں. وہ بھی پیا جاتا ہے. وہ بھی تب پیا جاتا ہے جب آپ کی باڈی سے سارا پانی ریلیز ہو جاتا ہے اور نمکیات نکل جاتے ہیں. تو اس چیز کا تھوڑا سا خیال رکھیے. یہ چھوٹا سا میسج ہے. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو بھائی سبسکرائب کر دیجیے، شیئر کیجیے. اگر میرا کام پسند آ رہا ہے لائک بھی ضرور دبائیے گا. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر رہے.